अस्सलाम वालेकुम। तो बिटकॉइन की क्विक एनालिसिस करते हैं कि बिटकॉइन का नेक्स्ट क्या सीन बनने वाले और किधर से हमको अपनी शॉर्ट की पोजीशन ओपन करने वाले और किधर से हमको अपनी लॉन्ग की पोजीशन ओपन करने वाले सी है। तो मैं अपनी एनालिसिस आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, तो आप लोगों को देखो इंशाल्लाह अच्छा प्रॉफिट होगा या अच्छा ट्रेड मिलेगा सी है। तो अगर मैं अपनी प्रीवियस वीडियो की बात करूं तो मैंने आप लोगों को बोला था कि 29,500 की रेंज से अगर नीचे कैंडल क्लोज मिला तो हमारा सिंपल शॉर्ट की पोजीशन चाहिए, और अगर ऊपर क्लोज मिला तो लॉन्ग की पोजीशन। तो इधर आपको नज़र आ रहा है 4 आवर का कैंडल नीचे क्लोज हुआ है सी है। तो अगर इधर से किसी ने ट्रेड लिया होगा तो अभी वो अच्छा खासा प्रॉफिट में होगा सी है। और इधर से मेरा पर्सनली भी ट्रेड आने तो आप लोगों को मैंने ग्रुप में स्क्रीनशॉट भी शेयर किया था, मेरा 50% प्रॉफिट में चल रहा है इसी है। तो अगर किसी ने लिया होगा तो अभी उसको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा सी है। तो अभी नेक्स्ट बात करते हैं कि नेक्स्ट क्या सीन बनने वाले। तो टेक्निकल से पहले मैं आपको थोड़ा फंडामेंटली समझा देता हूँ कि क्या सीन बनने वाले सी है। तो आपको नज़र आ रही 25 जुलाई पे हमारे पास FBCB कंज्यूमर कॉन्फिडेंस है सही है, और इसका थोड़ा बहुत असर पड़ेगा मार्केट पे सी है, इतना कोई खास नहीं पड़ेगा। तो इसको तो जाने देती है। इसके बाद 26 जुलाई आपको नज़र आ रही, इसमें हमारे पास POMC स्टेटमेंट है सी है, पीरियडियल स्पन रेट है, और इसके साथ साथ POMC प्रेस कॉन्फ्रेंस है सी है। तो इसका क्या सीन बनने वाले, तो इसका यही सीन बनने वाले का अगर ये हमारे पास फोरकास्ट में कितना है 5.0 सी है, 5.50 ये हमारे पास फोरकास्ट में है। तो अगर एक्चुअल डेटा इससे ज़्यादा आ गया सी है तो मार्केट एक ज़बरदस्त किस्म की पंप लेगा। अगर इससे कम आया 5.50 से कम आया तो फिर मार्केट एक ज़बरदस्त किस्म की डंप लेगा सी है। तो यही इसका सीन है। इसके साथ साथ आप लोग अंदाज़ा रखो सही है कि अगर ये जितना इससे हाई आता है तो उतना मार्केट अच्छा पंप लेगा, ये इससे जितना कम आता है तो मार्केट तो उसके हिसाब से उतना अच्छा डंप लेगा सही है। तो यही सीन है। इसके साथ साथ हमारे पास फिर POMC को प्रेस कॉन्फ्रेंस है सही है। तो ये सबसे अहम है। तो ये सबसे अहम यही है कि ये इस कॉन्फ्रेंस में अगर कोई नेगेटिव क्वेश्चन पूछते ही सही है और उसका आंसर नेगेटिव में देते तो मार्केट वही टाइम डंप लेता है। अगर कोई कॉन्फ्रेंस में पॉजिटिव क्वेश्चन पूछते ही सही है और उसको पॉजिटिव आंसर दे देता है तो फिर मार्केट पंप लेता ही सही है। तो यही सीन है। तो ये चीज़ बहुत अहम है सही है, इस पे नज़र रखो, और इसके साथ साथ इसी टाइम पे ट्रेडिंग को थोड़ा अवॉइड करो तो अच्छा होगा। क्योंकि इसी टाइम में मार्केट में मोमेंटम ज़्यादा होते हैं, मार्केट पंप और डंप ज़्यादा लेता है इसी, तो आपकी जो स्टॉप लॉस हिट होने का चांस है तो वो बच जाएगा सी है। तो सिंपल आ जाती है बिटकॉइन के ऊपर, और इसके साथ साथ मेरे पास वीकली टाइम फ्रेम है सी है। तो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि अभी हम लोग एक राइसिंग वेजिस की चैनल में अपनी मूवमेंट कर रही सी और ऊपर जा रही सी, और इसमें मैंने आपको काफ़ी दफ़ा एक्सप्लेन भी किया है कि हम इसमें एक हायर हाई हायर लो और हायर हाई हायर लो बना करके ऊपर जा रही सी। तो अभी तो नेक्स्ट इसका यही सीन बनने वाला है कि मार्केट एक हायर हाई बनाया, हायर लो बनाई सी, अभी फिर हायर हाई बनाए। तो अभी नेक्स्ट यही सीन है कि मार्केट एक हायर लो बनाई सी है, और इधर से राइसिंग वेजिस की चैनल से हम लोग रिजेक्शन ले ले और मार्केट फिर ऊपर की तरफ जाने लगा सी है, और एक न्यू हायर हाई बना दे सी है। तो टेक्निकली ये सिनेरियो बनते हैं वीकली पे सी, वीकली पे सिंपल हम राइसिंग वेजिस की चैनल में अपनी मूवमेंट कर रही सी और एक हायर हाई हायर लो बना करके ऊपर जा रही सी है। तो प्राइस एक्शन के हिसाब से इधर से बनते हैं कि मार्केट एक हायर लो बनाई सी है और इधर से रिजेक्शन ले रही और मार्केट ऊपर की तरफ जाने लगा सी है। तो वीकली पे इसका सिंपल यही सीन बनता है सी है। और इसके साथ साथ राइसिंग वेजिस का एक चीज़ जहन में याद रखो, राइसिंग वेजिस का हमेशा ब्रेक डाउन होता है सी है। तो इस चीज़ पे भी नज़र रखो, ऐसे नहीं कि आप लोगों को इधर से ब्रेक डाउन हो जाए, नीचे की तरफ मार्केट आने लगे और आप लोग बोले कि मार्केट इधर से भी रिजेक्शन लेगा और ऊपर जाएगा सी है। तो ये चीज़ भी अपने जहन में याद रखो सी। इसके बाद हम लोग आ जाती है डेली पे। डेली पे क्या सीन बनते हैं, तो डेली पे यही सीन बनता है ना। तो सबसे पहले तो मैं आपको शार्ट की पोजीशन की बात नहीं करता सही है, क्योंकि शार्ट तो हमारा ऑलरेडी आने सही है, तकरीबन 29,400 से शार्ट हमारा आने, और अभी मैंने होल्ड किया है, देखते हैं कि मार्केट किधर तक जाता है इसी है। तो नेक्स्ट जो सिनेरियो बनते हैं तो मेरे अंदाजे के मुताबिक 28,000 से लेके 28,400 की रेंज में मार्केट इधर से एक पुल बैक ले ले सिंपल सही है।
اندازے کے مطابق ایسا لگتا ہے کہ مارکیٹ ادھر سے ایک پل بیک لے گا صحیح ہے، اور پل بیک لینے کے بعد مارکیٹ واپس ڈاؤن آئے گا صحیح ہے. تو یہی سینیریو بھی بنتا ہے ٹیکنیکلی صحیح ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ مارکیٹ کا جو اچھا لونگ کی پوزیشن کا ٹائم ہے صحیح ہے، تو 27,200 سے لے کے 27,500 کی رینج میں صحیح ہے. ادھر بہت کنفرمیشن ہے، ادھر تو میں آپ لوگوں کو ڈرا نہیں کر سکتا کیونکہ آپ لوگوں کو میں سمپل پین کی پہ ایکسپلین کرتا ہوں نا. لیکن 27,200 سے لے کے 27,500 کی رینج میں ادھر سے ہمارے پاس بہت زیادہ کنفرمیشن ہے، اور ادھر سے مارکیٹ کا ریجیکشن بنتا ہے اسی کہ ادھر سے مارکیٹ ریجیکشن لے لے. تو اگر 27,200 27,500 کی رینج سے ادھر سے مارکیٹ نے ریجیکشن لے لیا سی، تو ہمارا جو بڑے ٹائم فریم ہے اور زیادہ ٹائم کے لیے کوئی ہولڈ کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ ہمارے ٹارگٹ 32,800 اور 33,000 ہوگا سی. تو یہ لونگ کی ایک زبردست ٹریڈ بنتا ہے 27,200 27,500 کی رینج سے سی. تو یہی سین بنتے ہیں اگر اس کے ساتھ ساتھ مارکیٹ اور بھی ڈاؤن آ گیا سی، اگر اس ٹرینڈ لائن کو بھی بریک کر دیا، تو پھر ہمارے پاس جو نیکسٹ ریجیکشن بنتے تو یہ آرڈر بلاک بنتا ہے سی، جو کہ ہمارے پاس 26,500 سے لے کے 26,800 کی رینج میں یہ ہمارے پاس ایک سٹرونگ آرڈر بلاک ہے سی. اور اس کو ابھی مارکیٹ نے ٹچ بھی نہیں کیا سی. تو پھر یہی کنفرم ہے کہ مارکیٹ 100% ادھر سے ریجیکشن لے لے اور واپس اوپر کی طرف جانے لگے سی. تو سب سے پہلے تو مجھے اس نیوز پہ نظر ہے کہ یہ نیوز آج کیا جاتا ہے سی، کیونکہ یہ میجر نیوز ہے اور اس کا اثر مارکیٹ پہ کافی زیادہ پڑتا ہے سی. تو ہمیں ایک سمپل ڈائریکشن کا پتہ چل جائے گا کہ مارکیٹ ابھی نیچے جانے والا ہے یا اوپر جانے والا ہے سی. تو یہی سین ہے. تو پھر وہی کے حساب سے ہم اپنی لیول اور اپنی ٹریڈ کو مینیج کرے گا سی. لیکن ٹیکنیکلی یہی بنتے ہیں کہ مارکیٹ 28,000 سے لے کے 28,400 سے ادھر سے ایک پل بیک لے لے سی. اور اس کے بعد اگر مارکیٹ نے 27,200 27,500 سے ریجیکشن لیا، تو ادھر سے ہم کو ایک زبردست اچھا لونگ کی پوزیشن کا ٹریڈ مل جائے گا سی. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر مارکیٹ اور بھی ڈاؤن آ گیا سی، یہ آرڈر بلاک تک آیا، تو پھر ادھر سے ایک زبردست قسم کی ٹریڈ بنے گا سی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو ایک اور چیز بتا دوں، کیونکہ بٹ کوائن فنڈامنٹلی بہت سٹرونگ ہے صحیح ہے، اور جو نیوز ہے اور سب کچھ چیزیں ہے تو وہ سب بولش ہے صحیح ہے. تو مارکیٹ کی اوپر جانے کی چانسز زیادہ ہے. ابھی ہم بیئرش ہے، لیکن یہ صرف ایک پل بیک ہے صحیح ہے. یہ مارکیٹ نے ایک پل بیک لیا تو انشاءاللہ ہم لوگ ایک زبردست بل رن میں سٹارٹ ہو جائے گا سی، اور ایک بل رن سٹارٹ ہوگا سی. تو یہ صرف ایک پل بیک ہے. تو اگر مارکیٹ نے ادھر سے ریجیکشن لیا، ادھر سے ریجیکشن لیا، اس ٹرینڈ لائن سے ریجیکشن لیا سی، تو ہمارا بل رن سٹارٹ ہو جائے گا اور ہم ایک زبردست اچھی ٹائم کے لیے بلش ہو جائے گا سی. تو یہ بٹ کوائن کی فنڈامنٹلی یہ سینیریو ہے صحیح ہے. فنڈامنٹلی بٹ کوائن بہت سٹرونگ ہے، اور 2024 میں اس کا ہالوئنگ بھی ہے، تو بٹ کوائن پمپ لے سکتا ہے اسی. تو شارٹ کی پوزیشن پہ زیادہ توجہ مت دو، کیونکہ شارٹ کبھی بھی مارکیٹ ریورس ہو سکتا ہے اسی. اور اگر ایک بار ریورس ہو گئے تو پھر اس کی ٹارگٹ 32,800 33,000 صحیح ہے. تو یہ اس کا ٹارگٹ بنتا ہے. تو وہ سب جو میں نے آپ کو ایکسپلین کیا صحیح ہے، تو وہ تو ٹیکنیکلی ہو گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ فنڈامنٹلی ہو گئے صحیح ہے. ہم نے تو اپنا اسٹریٹجی کی بات نہیں کیا، تو میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی اسٹریٹجی اور اپنا لیول بھی شیئر کرتا ہوں سی. اگر مارکیٹ ہمیں اس کے اندازے کے مطابق ملا، اپنی اسٹریٹجی پہ ملا، تو پھر آپ لوگوں کو تو پتہ ہے کہ میرا اسٹریٹجی کیسا کام کرتا ہے سی. تو آپ کے ساتھ میں اپنا اسٹریٹجی بھی شیئر کرتا ہوں سی. تو ابھی ہم لوگ اس رینج میں صحیح ہے. یہ میرے پاس پریویس رینج ہائی، یہ میرے پاس پریویس میڈ رینج صحیح ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میرے پاس پریویس رینج لو صحیح ہے. تو میرا جو اندازے کے مطابق ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ مجھے مارکیٹ ایسا ملے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ مارکیٹ ادھر سے آئے صحیح ہے، ادھر سے آئے ریجیکشن لے لے اور نیچے آ جائے اس آرڈر بلاک پہ صحیح ہے، جو کہ یہ بنتے 26,600 سے لے کے 26,800 کی رینج میں یہ آرڈر بلاک بنتے صحیح ہے. تو اگر مارکیٹ مجھے آیا نیچے آئی صحیح ہے، تو مارکیٹ سمپل اس آرڈر بلاک سے ریجیکشن لے گا صحیح ہے. اس رینج لو سے میں اپنی ٹریڈ کو آن کرے گا صحیح ہے، اور میرا ٹارگٹ مڈ رینج اور رینج ہائی صحیح ہے. تو یہ میرا پلان ہے. اگر مجھے بٹ کوائن اپنی اسٹریٹجی کے مطابق ملا، تو پھر میں انشاءاللہ اس کو اس طریقے سے ٹریڈ کر دوں گا صحیح ہے. تو باقی یہی چیزیں تھا صحیح ہے. ابھی یہ ویڈیو اپنے پاس رکھو، جب مارکیٹ آپ کو
اس لیول پہ مل جائے گا صحیح ہے، یا اس لیول پہ مل جائے گا، یا پہلے جو میں نے آپ کو ایکسپلین کیا صحیح ہے، تو آپ وہی کے حساب سے اپنی ٹریڈ کو مینیج کرو صحیح ہے، اور پھر انشاءاللہ اپنی ٹارگٹ سلیکٹ کرو. تو میں نے آپ لوگوں کو سب چیزیں ایکسپلین کیا صحیح ہے. تو اگر اس اسٹریٹجی کے مطابق مجھے مارکیٹ ملا صحیح ہے، تو رینج لو 26,963 سے میرا ٹریڈ آن صحیح ہے. ٹارگٹ مڈ رینج 29,021 اور 31,000 یہ میرا صحیح ہے. تو یہی میرا ٹریڈنگ کرنے کا سٹائل ہے، اور اس اسٹریٹجی پہ میں ٹریڈنگ کرتا ہوں صحیح ہے. تو یہ بھی اپنی پاس رکھو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے آپ کو 2-3 اور ایکسپلین کیا نا، تو وہ بھی اپنے ساتھ رکھو. تو مارکیٹ جس کے حساب سے آپ کو ملتا ہے وہی کے حساب سے اپنے ٹریڈ کو مینیج کرو، اور اپنی ٹریڈ سے ایک زبردست قسم کی پرافٹ اٹھاؤ صحیح ہے.